وفا وہ یاد مجھ کو آ رہی ہے، وفا وہ یاد مجھ کو آ رہی ہے، دل بے تاب کو تڑپا رہی ہے۔ اور یہ بھی شعر سنیں کہ ستانے تم لگے ہو ہر کسی کو، ستانے تم لگے ہو ہر کسی کو، حکومت ظلم تیری ڈھا رہی ہے، حکومت ظلم تیری ڈھا رہی ہے، بیدار ہو گئے ہیں سارے، بیدار ہو گئی ہیں ساری قومیں، بیدار ہو گئی ہیں ساری قومیں، گھڑی مٹنے کی تیری آ رہی ہے، گھڑی مٹنے کی تیری آ رہی ہے، بیدار ہو گئی ہیں ساری قومیں، گھڑی مٹنے کی تیری آ رہی ہے، بہت بے چین ہے کیوں ساری چڑیاں، یہ بھی شعر، بہت بے چین ہے کیوں ساری چڑیا، ضرور آفت کوئی مڑرا رہی ہے، بہت بے چین ہے کیوں ساری چڑیا، ضرور آفت کوئی مڑرا رہی ہے۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں کہ سیاست ہند مسلم کو لڑا کر، سیاست ہندو مسلم کو لڑا کر، وطن کا مسئلہ الجھا رہی ہے، سیاست ہندو مسلم کو لڑا کر وطن کا مسئلہ الجھا رہی ہے۔ اور مکتا کا شعر دیکھیں کہ بنا کر ایک نیا قانون سرور، بنا کر ایک نیا قانون سرور، میری ہستی مٹائی جا رہی ہے، میری ہستی مٹائی جا رہی ہے۔ اور ایک غزل کے دو تین اشعار اور ترنم میں ملحظہ کر سکتے ہیں، جی قدم قدم پہ ہے خطرات کیا کیا جائے، قدم قدم پہ ہے خطرات کیا کیا جائے، قدم قدم پہ ہے خطرات کیا کیا جائے، بہت خراب ہے حالات کیا کیا جائے، بہت خراب ہے حالات کیا کیا جائے، دلائی فتح جسے سب نے ووٹ دے دے کر، دلائی فتح جسے سب نے ووٹ دے دے کر، دلائی فتح جسے سب نے ووٹ دے دے کر، اسی نے کی ہے بہت گھات کیا کیا جائے، اسی نے کی ہے بہت گھات کیا کیا جائے۔ اور یہ بھی شعر بطور خاص، بہت ستانے لگی ہے ہمیں حکومت یہ، بہت ستانے لگی ہے ہمیں حکومت یہ، بہت ستانے لگی ہے ہمیں حکومت یہ، سمجھ میں آتی نہیں بات کیا کیا جائے، سمجھ میں آتی